अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इलेक्शन का ऐलान होने के बाद आपने देखा कि गिरफ्तारियां और क्रैकडाउन तेज हो गया। आज भी मानसेरा के अंदर पीटीआई का एक वर्कर कन्वेंशन था। कल ही रात के वक्त पेशावर हाई कोर्ट ने रिटर्न फैसला जारी किया था कि पीटीआई को पूरे केपीके के अंदर अपने जलसे जुलूस और कन्वेंशन करने की इजाजत है। उसके बावजूद आज पुलिस ने स्टेज भी उखाड़ दिया, कुर्सियां भी फेंक दी, सारे का सारा वहां पे जो माहौल बना हुआ था एक कन्वेंशन का, उसको मलिया मेट कर दिया। और वहां पे पुलिस की भारी नफरी पहुंची। जिस तरह से लाहौर हुआ था 22 अक्टूबर के दिन कहना, जहां पीटीआई ने एक कार्नर मीटिंग रखी हुई थी, जिस तरह से पुलिस ने दर्जनों वहां पे बख्तरबंद गाड़ियां लेके जाकर कैदियों वाली बसें लेकर गए थे दर्जनों के हिसाब से, और वहां पे धावा बोला था। इसी तरह से मनसेरा धावा बोला गया है। तैमूर जफर झगड़ा के घर रात को छापा मारा गया है। आज सर पर कपड़ा डाल के, काला कपड़ा डाल के फवाद चौधरी को अदालत में पेश किया गया है कि वो जहांगीर तरीन की जमात में हैं तो सही, गए तो हैं बाकायदा, हालांकि ऐलान नहीं हुआ, लेकिन वो खुलकर अब जहांगीर तरीन के साथ खड़े क्यों नहीं होते, वो आईपीपी का दिफा क्यों नहीं करते, और वो जेलम के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान का जलसा क्यों नहीं करवाते। तो इस हवाले से भी आपने देखा कि उनके गिर्द भी घेरा जो है वो तंग हुआ। फिर अचानक असद कैसर साहब को भी गिरफ्तार किया गया, उन्हें भी अडियाला जेल मुंतकिल किया गया। तो ये सारा कुछ क्यों हो रहा है? वजह आखिर ये पहले भी तो हो रहा था ना, लेकिन अब ऐसी क्या वजह बनी है कि इसकी शिद्दत के अंदर इतना इजाफा हो गया है और इस तरह से होश उड़े हुए हैं? उसकी बड़ी वजह मैं आपको बताता हूं। बल्कि आरिफ हमीद भट्टी तो कहते हैं, कहा जा रहा है कि मजीद सहाफियों के लिए जमीन तंग की जा रही है, मजीद सहाफियों की को नौकरियों से निकलवाने के लिए दबाव बढ़ाया जा रहा है। आपने देखा वो बुजुर्ग सहाफी गुलाम हुसैन चौधरी साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब, उनको भी एआरवाई से निकलवा दिया गया। और काशिफ अब्बासी साहब, कहा तो जा रहा है कि 2 हफ्तों की वो छुट्टी पर है, लेकिन उनके हवाले से भी मुतजाद इतलात है कि शायद उनको भी निकलवा दिया गया है। तो ये सब कुछ क्यों हो रहा है? उसकी बेसिक वजह जो सामने आई है, एस्टैब्लिशमेंट ने सर्वे करवाए हैं। एस्टैब्लिशमेंट ने, जी हां, सम टाइम एनजीओज करवाती हैं, एजेंसीज करवाती हैं, और कोई जो है वो छोटे लेवल पे सर्वेज होते हैं, लेकिन अब की बार बड़े लेवल पे, और एक एक जिले और एक एक तहसील, एक एक सीट पर फोकस किया गया है इन सर्वेज के अंदर। और ये सर्वे खुद एस्टैब्लिशमेंट ने करवाए हैं, किसी जमात ने नहीं, एस्टैब्लिशमेंट ने, ताकि पता चल सके कि ग्राउंड पर सूरत हाल क्या है। इतनी जो मेहनत कर रहे हैं, इतना जो हम जो है वो अपनी एनर्जी जाया कर रहे हैं, तो पता तो चले हमने हासिल क्या किया है। इलेक्शन का ऐलान हो चुका है, अब किस तरह का जोड़ तोड़ करना होगा, किस लेवल का क्रैकडाउन करना होगा, मैनेज किस तरह से करें। अच्छा, अब जनाब 2 पार्टियों पर फोकस था जो एस्टैब्लिशमेंट की अकलौती अपनी बनाई हुई लाडली तरीन पार्टियां। एक एक पार्टी केपीके के अंदर जो कि खटक, परवेज खटक की बनाई गई है, पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस। दूसरी पार्टी पंजाब के अंदर इस्तेकाम पाकिस्तान, यानी इस्तेकाम पाकिस्तान पंजाब के अंदर, पंजाब के अलावा उनका कोई और दूसरी ब्रांच नहीं है। और ये पीटीआई पार्लियामेंटेरियन, ये भी केपीके के अंदर खान का वोट बैंक तोड़ने के लिए ये जमात बनाई गई। अब पूरे के पूरे पंजाब के अंदर जो एस्टैब्लिशमेंट ने सर्वे करवाया है, इस्तेकाम पाकिस्तान मैक्सिमम मैक्सिमम वो भी साउथ पंजाब के अंदर 3 सीटें निकाल रही है। 3 सीटें वो भी साउथ पंजाब के अंदर निकाल रही है। और पूरे केपीके के अंदर, पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, बहुत बड़ा है खैबर पख्तूनख्वा, ये हजारा डिवीजन भी उसके अंदर आता है, फाटा उसमें आता है, ये सारी एजेंसीज और पेशावर और पूरा यानी केपीके, चाहे वो फाटा पुराना हो, हजारा डिवीजन हो, पूरे के पूरे केपीके के अंदर परवेज खटक की पीटीआई पार्लियामेंटेरियन कोई एक सीट भी नहीं निकाल रही, कोई एक सीट भी। सर्वेज के मुताबिक परवेज खटक अपनी सीट भी नहीं निकाल रहे।
نہ ایم پی اے کی نہ ایم این اے کی، یہ اندازہ کر لیں۔ اب آتی ہے پیچھے تین بڑی پارٹیاں، پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی۔ اب ذرا خبر سنیے گا، آپ حیران ہوں گے۔ نمبر 1 سب کو پتا ہے پی ٹی آئی، نمبر 2 کون ہے؟ نمبر 2 جماعت کون سی ہے ان سرویز کے مطابق؟ نون لیگ نہیں ہے، نمبر 2 ہے پیپلز پارٹی۔ پیپلز پارٹی اس لیے کہ پیپلز پارٹی کا سندھ کے اندر ووٹ بینک ہے، وہ سندھ کے اندر حکومت بناتے ہیں، لہذا سندھ ان کا گراؤنڈ ہے۔ سندھ پہ کوئی پی ٹی آئی نے بھی بہت زیادہ ورک نہیں کیا، کراچی کے اندر پی ٹی آئی کا ورک ہے اور وہاں پہ ایم کیو ایم اور دیگر پلیئر بھی ہیں، لیکن پی ٹی آئی کا بھی وہ کراچی کے اندر اچھا ووٹ بینک ہے۔ لیکن باقی جو سندھ ہے وہاں پہ کوئی پی ٹی آئی نے بہت زیادہ کام نہیں کیا، نون لیگ کا تو وہاں پہ بالکل ووٹ ہے ہی نہیں۔ تو ایک کم از کم صوبے کے اندر پیپلز پارٹی تگڑی ہے اور ساؤتھ پنجاب کے اندر بھی پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ہے، تو نون لیگ کی نسبت پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک زیادہ ہے۔ اور ایون لاہور کے اندر جو سروے کروائے گئے ہیں نا، لاہور کے اندر 1 سے 2 سیٹیں نون لیگ نکال سکتی ہے، اس کے علاوہ نون لیگ لاہور سے بھی جھرلو پھرنے جا رہا ہے۔ تو پورے پاکستان میں مختصر یہ کے پی کے اندر، کراچی کے اندر اور پنجاب جو بیٹل گراؤنڈ ہے، یہاں پر عمران خان کو ہرانا ناممکن ہے، ناممکن۔ اگر الیکشن کروانے ہیں چاہے دھاندلے کرنے ہیں، اگر تو پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہے، اگر تو پی ٹی آئی کا کوئی بھی شخص اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور الیکشن لڑتا ہے، پھر نہیں ہرایا جا سکتا۔ پھر مقابلے پہ چاہے آصف زرداری ہو، بلاول بھٹو ہو، چاہے فضل الرحمان ہو یا چاہے نواز شریف ہو، کسی عام سے ورکر کو بھی نہیں ہرایا جا سکتا۔ یہ وہ وجہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ تمام ٹاؤٹ وہ الیکشن جیتنے کی اس وقت کنڈیشن میں نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کریک ڈاؤن جو آج جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ورکر کنونشن پر ہوا ہے مانسیرا کے اندر، اور اسد کیسر صاحب کی گرفتاری، اور اسد کیسر صاحب کی گرفتاری اس کیس کے اندر کی گئی ہے جس کے اندر محمود خان اور پرویز خٹک بھی نامزد تھے، لیکن ان کو سٹیٹ پروٹوکول دیا جا رہا ہے اور اسد کیسر جو ہیں وہ گرفتار ہیں۔ اور تیمور ظفر جھگڑا، ان کو بھی جو ہے ان کے گھر پہ بھی چھاپا مارا گیا، وہ نہیں پکڑے گئے۔ اور اس کے علاوہ الیکشن کمیشن جس نے الیکشن کروانا ہے وہ کتنا بے بس ہے، ذرا اندازہ جو ہے وہ آپ کر لیں کہ پچھلے 2-3 مہینوں سے الیکشن کمیشن مسلسل لکھ رہا ہے کہ اسلام آباد کے جو ڈی سی صاحب ہیں نا، میمن صاحب، اور اسلام آباد کے جو آئی جی ہیں، ان کو ہٹایا جائے، ان کو تبدیل کیا جائے۔ ایون خط بھی لکھا گیا عرفان نواز میمن کے حوالے سے، اور ناصر اکبر خان صاحب یہ جو آئی جی اسلام آباد ہیں، ان کو ہٹانے کے لیے پچھلے 10 روز سے خط بھی لکھا گیا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو کہ ان کو بدل دیں۔ حالانکہ الیکشن کمیشن آل ان آل ہوتا ہے یا بھی نگران سیٹ اپ ہوتا ہے، یعنی کچھ بھی نگران سیٹ اپ نہیں کر سکتا الیکشن کمیشن کی منظوری کے۔ اب الیکشن کمیشن اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو کہہ چکا ہے، نگران حکومت کو کہہ چکا ہے کہ آئی جی اسلام آباد اور یہ جو ڈی سی اسلام آباد ہیں ان کو جو ہے اب آپ ہٹائیں۔ ابھی تک نہیں ہٹایا جا سکا۔ تو جو الیکشن کمیشن 2 افسران کا تبادلہ نہیں کرا سکتا، آپ اندازہ کریں کہ وہ صاف اور شفاف الیکشن کیسے کروائے گا۔ لیکن جیسے بھی ہوئے الیکشن، جیسے بھی جتنا بڑا بھی جھرلو پھرا، موجودہ جو سروے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ نے خود کروائے ہیں اس کے مطابق جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی جماعتیں الیکشن جیتنے کی اس وقت پوزیشن میں بالکل بھی نہیں ہیں۔ اوپر سے قاضی فائز عیسیٰ کا سخت فیصلہ ہے کہ الیکشن کروانے ہیں، اور ادھر سے زمین جو ہے وہ غرم ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے جی خبر آ رہی ہے غزہ نکل گئے ہیں جی، جلدی فوری وہاں پہ وہ سیدھے غزہ پہنچیں گے۔ اطلاعات آ رہی ہیں، جیو نیوز کے صالح ظافر یہ دعویٰ کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں میں نے تصدیق کی ہے، جے یو آئی فے کے جو ہے وہ ترجمان سے بھی انہوں نے بتایا کہ ہم اپنی تفصیل شیئر نہیں کر سکتے، البتہ مولانا صاحب کچھ ادویات لے کے، کچھ جو سامان ہے وہ لے کے غزہ جنگ زدہ علاقے کے اندر پہنچے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ وہ ذرا لوگوں کی مدد بھی کریں گے اور گراؤنڈ پر صورتحال کا جائزہ بھی لیں گے۔ تو مولانا صاحب جناب پہنچے ہوئے ہیں وہاں پہ، اور یہ بڑی پازیٹیو بات ہے، اچھی بات ہے، پہنچنا چاہیے، غزہ کے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔